إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حاضرين جمعة آج اللہ تعالیٰ کی توفیق اس کے فضل و کرم سے ہمیں دو دو عیدیں نصیب ہوئی ہیں, ایک عید الفطر اور ایک جو عام عید ہے اور آج جمعہ کا بھی دن ہے. یہ دو چیزیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں بیک وقت عطا فرمائی ہیں. آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے اختصار کے ساتھ بس ایک ہی بات رکھنی ہے, وہ یہی کہ چونکہ یہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے, دنیا جہاں کی خبریں ایسے معلوم ہوتی ہیں جیسے اپنی ہماری گلی میں کوئی واقعہ ہوا ہو, جیسے ہمارے گھر کے آس پاس میں کوئی واقعہ ہوا ہو. جس جلدی کے ساتھ اور جس تیزی کے ساتھ ہم اپنے محلے کی خبروں سے واقف ہوتے ہیں, اسی قدر ہم عالمی سطح کی خبروں سے بھی واقف ہو جاتے ہیں. مجھے آج کے اس خطبہ جمعہ میں کہنا یہ ہے کہ فی الحال فلسطین کے مسئلے کو لے کر سوشل میڈیا میں جو غیر ذمہ دارانہ گفتگو ہو رہی ہے جذباتی مسلمانوں کی طرف سے, یہ اپنے آپ میں بہت ہی بری بات ہے. بات کیا ہے, فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ فی الحال جو معاملہ ہو رہا ہے, مسلمانوں کی بڑی تعداد, ہمارے اس ملک کی میں بات کر رہا ہوں, پڑھے لکھے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں جن کے ہاتھوں میں موبائل ہے اور جو فیس بک استعمال کرتے ہیں, واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں, اس طرح کا واقعہ جب بھی رونما ہوتا ہے مسلم ممالک پر لان تان شروع کر دیتے ہیں, خصوصاً حکومت سعودیہ کو ہدف بناتے ہیں, دیگر مسلم ممالک کی عزت اتار دیتے ہیں, مسلم حکمرانوں کو بے غیرت کہنا, ان کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنا انتہائی درجے کی بے ایمان ہونے کی بات ہے, یہ کسی طور پر بھی مناسب نہیں ہے. ہم اپنے گھر کے سرپرست ہیں, اپنے محلے کے سرپرست ہیں, کسی ادارے کے سرپرست ہیں, کوئی مسجد کا سرپرست ہے, وہاں بھی کسی پر ظلم ہوتا ہے, خاندان میں کتنی عورتوں پر ظلم ہوتا ہے, کتنے مردوں پر ظلم ہوتا ہے, کتنے غریب لوگوں پر ظلم ہوتا ہے, اور بہت سارے لوگ جو سرپرست ہوتے ہیں, ذمہ دار ہوتے ہیں, طاقت ہوتی ہے, لیکن ان کی مدد نہیں کر سکتے, کس کس پر گفتگو کریں گے, کس کس پر انگلی اٹھائیں گے. ہمارے ہاتھ میں موبائل ہے اور جو ہے بس ایک شوق ہے, لکھتے جاتے رہتے ہیں, حکومت سعودیہ کو دیکھو, فلاں مسلم ملک کو دیکھو, فلاں مسلم ملک کو دیکھو, 50 سے زائد مسلم ممالک ہیں, ان کی بے غیرتی دیکھو, ان میں ایمان نہیں ہے, ان میں وہ نہیں ہے. یہ خود ایک بے ایمانی کی بات ہے, اللہ سے ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے تعلق سے پوچھے گا, ہر فرد مسئول ہوگا. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی دوسرے کے حق میں ہم سے نہیں پوچھے گا. ہم ہمارے گھر کے حق میں کتنے ذمہ دار ہیں بتائیے, ہم ہمارے خاندان کے بارے میں کتنے ذمہ دار ہیں بتائیے. یہ ایک طرح کا تماشا بنا کے رکھا ہے کہ اس طرح کے واقعات جب بھی ہوتے ہیں عالمی سطح پر مسلم ممالک کو کوسنے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے, اللہ تعالیٰ ہمیں کسی مسلم ملک کا بادشاہ نہیں بنائے ہیں, وہ بھی ایک آزمائش ہے. جس طرح سے ادارے کا ایک ذمہ دار بنتا ہے, گلی گوچے کا ذمہ دار بنتا ہے, ایک ملک کا بھی کوئی ذمہ دار بن جائے آزمائش ہے. وہ آسان بات ہے, ہم ہمارے تعلق سے بہت سارے عذریں تلاش کرتے ہیں کہ مجھ سے ایسے نہیں ہوا, کیوں میرے ساتھ ایسا اور ایسا معاملہ ہے.
किसी मुस्लिम बादशाह के मुताल्लिक भी तो ऐसी ही सोचिए ना, उनका भी कोई उज्र होगा, उनकी भी कोई परेशानी होगी। बैठ के तबसरे करना ये एक तरह का तमाशा है और कुछ नहीं है। अल्लाह सुभान व तआला ने हमें बहुत बड़ा हथियार दिए हैं, किसी भी मुसलमान से मुताल्लिक हम दुआ कर सकते हैं, लेकिन चूंकि रूहानी चीजों पर उतना हमारा यकीन नहीं है जितना कि मादी चीजों पर यकीन है, असर रसूख पर, तादाद पर, पैसों पर जो हमारा यकीन है, वो दुआओं पर हमारा यकीन नहीं। क्यों? इसमें हमारी भी तो मसूलियत है ना, दुआ करने जाएंगे दुआ कबूल नहीं होगी तो वो आफत हमारे ऊपर आएगी ना कि हम इतने लायक नहीं कि हमारी दुआ कबूल हुई, लेकिन हम जिम्मेदार दूसरों को ठहराते रहते हैं, देखो उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने कुछ नहीं किया। ठीक है, आप दुआ कर दीजिए, देखते हैं अगर आपकी झोली भर जाती है तो। ये जो हम कर सकते हैं वो हम नहीं करते हैं, लेकिन दूसरे पर उंगली उठाते रहते हैं। दुआ का जो मसला है अल्लाह सुभान व तआला ने बहुत आम रखा है। एक मुसलमान जो जाहिर में निहत्ता मुसलमान है, बंद कमरे में बैठ करके आलमी सतह के मसाइल हल कर सकता है दुआ के जरिए से। इतना आम रखा अल्लाह ने दुआ को। अंबिया अलैहिस्सलाम की दुआओं में जहां वो अपने लिए दुआ करते, अपने कुर्ब जवार के मुसलमानों के लिए दुआ करते, वो दूर दूर तक के मुसलमानों के लिए भी दुआ करते जो अभी पैदा भी नहीं हुए हैं। आप देखो कुरान मजीद में सूरत नूह, नूह अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक जो सूरत है, आपकी पूरी दावती कारकर्दगी उसमें जिक्र की गई है। आखिरी आयत करीमा में उनकी दुआ अल्लाह तआला ने नकल फरमाई, रब्बि इग़फिरली वली वालिदैया वली मन दखला बैतिया मुमिनन। ऐ अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा दे, मेरे वालिदैन की और जो बहैसियत मुसलमान मेरे घर में दाखिल हो। यहां तक तो बात उनके जमाने के लिए है, लेकिन कहा वलिल मुमिनीन वल मुमिनात, जो भी मुसलमान है, जो भी मुसलमान औरतें हैं, मर्द हैं औरतें हैं, कब तक के लिए? क़यामत तक के लिए। इतनी वसअत है उसमें, अलिफ लाम इस्तिग़राक के लिए है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई सूरह इब्राहिम में, रब्बना अग़फिरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। आपने अपने लिए, अपने घर वालों के लिए और सभी मुसलमानों के लिए दुआ की। इतना आम रखा अल्लाह ताला ने। अल्लाह के रसूल से कहा सूरह मुहम्मद में, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वस्तग़फिर लिज़म्बिका वलिल मुमिनीन वल मुमिनात। अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल से कहा कि आप अपने लिए भी और सभी मुसलमान मर्द और औरतों के लिए, सिर्फ अल्लाह के रसूल के जो जमाने में थे वो नहीं, कयामत तक के लिए। आप जरा तसव्वुर कीजिए, अभी जिसका वजूद ही नहीं हुआ है दुनिया में उसकी भी मग़फ़िरत के लिए दुआ करती थी, अभी जिसका वजूद ही नहीं हुआ है। एक इंसान अभी जिसका वजूद ही नहीं हुआ है, अल्लाह के रसूल उसके लिए भी दुआ कर रहे हैं। एक हदीस है मुत्तफ़क़ुन अलैह, सही बुखारी में किताबु तफ़सीर और सही मुस्लिम की किताबु फ़ज़ाइल सहाबा में, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु, एक वाकिया है, एक पस मंजर है, मैं वक्त की किल्लत की वजह से वो पस मंजर नहीं बता पा रहा हूं। एक मुनासिबत थी, एक दर्द और गम पहुंचा उनको, अनस बिन मालिक को रजी अल्लाह अन्हु। उस मुनासिबत से ज़ैद इब्न अरकम रजी अल्लाह अन्हु ने उन्हें खत लिखा और खत लिखकर के तसल्ली दी, हौसला दिया उनको। और वो हौसला जो उन्होंने दिया है किन अल्फाज में? अल्लाह के रसूल के एक हदीस लिख करके कहा कि आपको गमजदा होने की जरूरत नहीं, आपके बच्चों पर, आपके पोतों पर, आपके घर वालों पर जो आफत आई है ना, आपको घबराने की जरूरत नहीं। ज़ैद बिन अरकम कह रहे हैं अनस बिन मालिक से रजी अल्लाह अन्हु अजमाइन, कहा कि तुम्हारे घर वालों में जो हादिसा हुआ है, तुम्हारे घर के बहुत सारे लोगों की मौत हो चुकी है, उनका इंतकाल हो चुका है एक मुनासिबत और हादिसे के तहत, लेकिन देखो अल्लाह के रसूल ने दुआ की। ज़ैद बिन अरकम कहते हैं, और ज़ैद बिन अरकम मुहाजिर सहाबी हैं और अनस बिन मालिक अंसारी सहाबी हैं, कहा कि तुमको गमजदा होने की जरूरत नहीं। अल्लाह के रसूल ने दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल अंसार, ऐ अल्लाह तो अंसार की मग़फ़िरत फरमा दे। क़यामत तक के लिए जो मुसलमान भी अल्लाह के दीन के लिए मदद करेगा वो अंसार में से है, लेकिन अंसार एक इस्तिलाह है ना, मखसूस अफराद के लिए है ना, सहाबा में से एक जमात जो है उन्हीं के लिए तो अंसार कहा जाता है जो मदीना के ही। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल अंसार वली अबनाइल अंसार व अबनाई अबनाइल अंसार, कि अल्लाह अंसार की मग़फ़िरत फरमा, अंसार के बच्चों की मग़फ़िरत फरमा और अंसार के पोतों की मग़फ़िरत फरमा। सुभान अल्लाह, जिनका वजूद ही नहीं है अभी,
جن کی ابھی ولادت ہی نہیں ہوئی, دنیا میں آئے ہی نہیں, ان تک کے لیے دعا کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا عام رکھا گیا اسلامی دعا کے لیے. آپ تصور کیجئے آج جس ہم دور میں جی رہے ہیں, 1442 ہجری شوال کی ایک تاریخ ہے, ہم پچھلے 1400 سال کے لیے مسلمانوں کے لیے جہاں دعا کرتے ہیں, وہیں پر فی الحال دنیا بھر میں جہاں جہاں مسلمان ہیں ہم ان کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں. کتنی وسعت ہے دعا کے اندر. سورۃ الحشر کی جو آیت کریمہ ہے نہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دعا میں, یعنی 1400 سالہ تاریخ میں جتنے بھی مسلمان ہیں بھائی, ان کے ایمان میں جو مراتب ہے, ایمان کے اعتبار سے جو تفاضل ہے, صدیق اکبر کا جو ایمان ہے, آج کے اس دور میں ادنا مسلمان کا جو ایمان ہے, سب کی شمولیت ہے اس میں, کوئی خارج نہیں, سب داخل ہیں اس میں جتنے بھی مسلمان ہیں. ہماری دعاؤں میں اتنی وسعت ہے, یہ ہم نہیں کرتے ہیں, اس پر ہمارا یقین نہیں ہے, اس کو ہم استعمال میں نہیں کرتے ہیں, مسلم حکمرانوں کو لان تان کرتے رہتے ہیں. کیا وجہ ہے جواز ہے بتائیے. ہم روزانہ نماز پڑھتے ہیں, پنج وقتہ نماز, دیگر نمازیں بھی, تشہد میں جو دعا پڑھتے ہیں ہم, التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اس کے بعد کا جو جملہ ہے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, عباد وہ مضاف ہے, بھلے ہی وہ جمع ہے لیکن وہ مضاف ہونے کی وجہ سے اپنے اندر وسیع معنی لے کر کے آتا ہے, عموم کا معنی. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں کتاب الاذان سے اور صحیح مسلم کی کتاب الصلاح میں عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ یہ کہتا ہے نا کہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّكُمْ إِذَا قُلْتُمُوهَا أَصَابَتْ كُلَّ عَبْدٍ لِلَّهِ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, آسمان اور زمین میں جو بھی اللہ کے نیک بندے ہیں سب کے سب اس دعا میں شامل ہوتے ہیں. کتنی آسانی سے سبحان اللہ ہم سارے مسلمانوں کو اپنی دعا میں شامل کرتے ہیں. یقین ہونا چاہیے, شور ہونا چاہیے. فلسطین کے مسلمان وہاں ہیں نا, ان سے متعلق ہمیں کوئی خبر نہیں ہے سوائے یہاں کے اس میڈیا کی. اس میڈیا میں جو شیطانیت ہے, جو خباثت ہے, ہم اچھی طرح جانتے ہیں. مسلمانوں سے متعلق ہے جو دکھ والی جو خبریں پھیلاتے ہیں, جو غمزدہ کرنا چاہتے ہیں, جو جھوٹی خبریں پھیلاتے ہیں, یہ عام سی بات ہے, حقیقت حال سے اللہ ہی واقف ہے. لیکن ہم صرف اور صرف مسلم حکمرانوں کو دوشی دے رہے ہیں, ان پر لان تان کریں, ان کے ایمان پر ڈاکہ ڈالیں, اور ان سے متعلق یہ کہے کہ جو یہ مطلب عیاش ہیں, بس کھانے پینے کے لوگ ہیں, موج مستی کرتے رہتے ہیں. اور کتنی بری بری باتیں لکھی جاتی ہیں حکومت سعودیہ سے متعلق خاص طور پر, کہ اس ملک کو تو انہوں نے اتنے آکسیجن بھیج دیا اور یہ بھیج دیا اور وہاں کے لیے کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو وہ ابتلا میں, وہ آزمائش میں مبتلا نہیں فرمائے ہیں, آپ کو وہ عہدہ اور منصب نہیں دیں, آپ کو حکومت سعودیہ کا بادشاہ نہیں بنائے ہیں. آپ کو نہیں پتا ہے منصبدار آدمی کے لیے کیا مسائل ہوتے ہیں, کیا باتیں ہوتی ہیں, ان کا حساب کتاب اللہ کے حوالے ہے. لیکن آپ تو اللہ سے دعا کر سکتے ہیں نا, آپ اپنا کام کیجئے, آپ اپنا فریضہ انجام دیجئے, بالخصوص پیٹ پیچھے آپ ایک مسلمان کی کتنی مدد کر سکتے ہیں. صحیح مسلم کی ایک حدیث سے مبارکہ ہے, صفوان ابن عبداللہ ابن صفوان رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں, اور ان کی زوجیت میں ابو دردا رضی اللہ عنہ کی دختر تھی, دردا نام تھا ان کا, ام الدردہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے نقل کرتے ہیں کہ ام الدردہ رضی اللہ عنہ نے کہا, رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعوت المرء المسلم لأخیہ بظہر الغیب مستجابۃ, ایک مسلمان کے حق میں اس کے پیٹ پیچھے کی جانے والی دعا وہ مستجابہ ہے. ہم آسانی سے دعا کر سکتے ہیں نا, لیکن پتا ہے ہماری جھولی خالی رہتی ہے, دعا کی شروط پر ہم اترتے نہیں ہیں. اسی لیے آسان کام کیا ہے کہ مسلم بادشاہوں کو لان تان کر دو, ورنہ مجھے دعا کرنا چاہیے نا, میری دعا میں اتنی تاثیر ہو تو میری دعا رنگ لائے گی, لیکن نہیں وہ اتنی حیثیت میری دعا کی, مجھے یقین نہیں ہے اس پر, میری زندگی کا مجھے معلوم ہے, اس لیے بہتر ہے کہ سامنے والے کی زندگی کو جو ہے مجروح کر دیا جائے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیٹ پیچھے جو دعا کرتا ہے اس کی دعا تو مستجاب قبول ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مسلمان جب کسی مسلمان کے حق میں دعا کرتا ہے نا, عند رأسه ملک مؤکل, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ملک کو اس کے سرانے جو ہے مطلب مقرر کر دیے ہیں. کلما دعا لأخیه بخیر, جب بھی وہ اپنے ایک مسلمان بھائی کے لیے بھلائی کی دعا کرتا ہے تو قال الملک المؤکل, وہ جو متعین کیا وہ جو فرشتہ ہے وہ کہتا ہے کہ آمین, ایک تو تم نے اس کے حق میں جو دعا کی اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے, اور ولک بمثل, وہی چیز آپ کے بھی نصیب میں آ جائے. اتنا آسان معاملہ ہے, اتنی آسان سی جو بات ہے کہ ہم اپنے کسی بھی مسلمان بھائی کو کسی بھی مناسبت سے دعا کر لیتے ہیں. یہ جو کرنے کا کام ہے یہ ہم کو کرنا چاہیے. اس سے بڑھ کر کے تبصرے کرنا, فیس بک پر لکھنا, واٹس ایپ پر لکھنا, پھر دسیوں لوگوں کے اس پہ کمنٹس آتے ہیں, سبحان اللہ العظیم, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں ایک ایک حرف کا حساب کتاب دینا ہے. جہاں ان مسلم بادشاہوں کو حساب کتاب دینا ہے ان کو بھی حساب کتاب دینا ہے, جو مسلمانوں کی شبیہ خراب کر رہے ہیں, اعتماد کو ختم کر رہے ہیں, بدزنی پہنا رہے ہیں اور طرح طرح کے گناہوں کے شکار ہو رہے ہیں. نسأل اللہ العافیۃ والسلامہ. اللہ تعالیٰ جہاں بھی مسلمان مظلوم ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ مظلومیت سے نکلنے کے جو اسباب ہیں اللہ تعالیٰ ان اسباب کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت سے رکھے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سلامتی نصیب فرمائیں, ایمان عطا فرمائیں, اللہ رب العالمین کا تابع دار بنائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.